बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह ने जो है कुछ लोगों में सलाहियतें डाल दी हैं कि वो किसी भी कैरेक्टर की आवाज़ निकाल सकते हैं। कुछ लोग की जो है शक्लें मिला दी हैं। कुछ लोग इस चीज़ को देखते हैं कि यार इसका जो बात करने का स्टाइल है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। कुछ लोग जो है बॉडी लैंग्वेज को देखते हैं। कुछ लोग जो है वो लिबास को देखते हैं कि यार इसका जो ड्रेसिंग सेंस है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। और देखा जाए तो इस टाइम हमारी सियासत में ये ट्रेंड काफ़ी इन हो चुका है। और अगर बात की जाए शहबाज शरीफ की, तो अगर आपको याद होगा कि जब शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाया जा रहा था तो उन्होंने किस कैरेक्टर की कॉपी की थी वो भी सबके सामने है। इस टाइम जो है नवाज शरीफ साहब कोशिश कर रहे हैं कि वो इमरान खान साहब को कॉपी करें। अच्छा, इमरान खान साहब की जो सबसे अच्छी बात थी वो ये थी कि इमरान खान साहब ने वजीर आजम बनने के बाद जितने भी गैर मुल्की दौरे किए वो अपने कौमी लिबास के साथ किए। और एज अ पाकिस्तानी मुझे बड़ा प्राउड फील होता था कि मेरा पाकिस्तान का वजीर आजम अपने कौमी लिबास के साथ खड़ा होकर दूसरे वजीर आजम के साथ जो है वो मुलाकात कर रहा है। और मुझे ये चीज़ भी बड़ी प्राउड फील करवाती थी कि हम अपने कौमी लिबास को जो है वो दूसरे किसी ममालिक में मुतारिफ करवा रहे हैं। अच्छा, कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो नेचुरली होती हैं लेकिन आने वाले वक्तों में जो है वो ट्रेंड बन जाती हैं। तो देखा जाए तो ये जो कप्तान चप्पल है ये इमरान खान साहब ने मुतारिफ करवाई। इमरान खान साहब जो थे वो लंगर खाना गए, वहाँ पे गरीबों के साथ बैठकर खाना खाना, रेडी वाले के साथ बात करना, अवाम में वॉक करना, अवाम के मसाइल को सुनना, बच्चे को टी शर्ट पे जो है वो सिग्नेचर देना। अच्छा, देखा जाए तो अब ये सारा कुछ ट्रेंड बन चुका है। और सबसे मज़े की बात जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इसी नक्शे कदम पर चल भी रही है। और अगर आपको ये भी याद होगा कि जब नवाज शरीफ साहब ने जलसे में खड़े होकर ये बात कही थी कि तस्बीह मेरे पास भी होती है लेकिन मैं अवाम में चलाना पसंद नहीं करता, तो बात तो ये थी कि नवाज शरीफ साहब को ये बात तो करनी नहीं चाहिए थी लेकिन उन्होंने फिर भी कर दी। लेकिन अब तो हद ही हो चुकी है कि इस टाइम आप देख रहे होंगे कि एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो गई है जिसमें नवाज शरीफ साहब जो है वो मरी की सड़कों पे ड्राइव करते हुए जो है मरियम साहिबा से बातें कर रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि मरी की इस जगह पे ये होता था, इस चढ़ाई पे ये होता था, ये होता था। तो देखा जाए तो उस सारी चीज़ों को जो है वीडियो उसकी बनाकर उसको सोशल मीडिया पे अपलोड कर दी है। तो अगर तो इन्होंने कॉपी करना था तो उसको पूरी तरीके से कॉपी करते। नवाज शरीफ साहब को चाहिए था कि अवाम में उतरते, अवाम की बातों को सुनते, अवाम के मसाइल को सुनते। लेकिन नवाज शरीफ साहब जो थे उन्होंने कोशिश की कि अवाम से दूर ही रहा जाए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि 16 महीने की जिस तरह की गवर्नमेंट थी, अगर अवाम में एक दफ़ा चला गया तो शायद अवाम का जो रिएक्शन आएगा उस चीज़ को जो है वो शायद बर्दाश्त ना किया जा सके। तो इसीलिए जो है वो कोशिश की गई कि वीडियो गाड़ी के अंदर बैठ के बनाया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन खैर ये सारा कुछ तो चलता रहेगा। हमारी न्यूज़ के उनकी तफसीलात क्या हैं पहले उस पर भी नज़र डाल लेते हैं। हमारी जो पहली न्यूज़ है वो निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब के हवाले से। निगरान वजीर दाखिला ने चेयरमैन पीटीआई को लाडला करार दे दिया। जेल में मिलने वाली सहूलतों का आम शहरी सोच भी नहीं सकता। कैद में ऐसी सहूलत किसी साबिक वजीर आजम को नहीं मिली। अच्छा, ये बात जो थी ये इन्होंने बेसिकली इमरान खान साहब के हवाले से की। मेरा सिर्फ एक क्वेश्चन पहले भी था और इस बार भी एक ही क्वेश्चन है, वो ये कि क्या निगरान वजीर दाखिला का ये हक बनता है कि वो इस तरह की बात करें? अगर उन्होंने इमरान खान साहब को लाडला करार दे दिया है तो मेरी सिर्फ उनसे एक बात है कि अभी तक इमरान खान साहब जो है वो जेल के पीछे हैं और अपने मुकदमात जो है वो भुगत रहे हैं। और उनको कौन सी ऐसी फैसिलिटीज आपने दे दी है? क्या उनको जो है आपने पीसी से खाने ला के दे दिए हैं, या सरीना से जो है उनको नाश्ते आ रहे हैं, या मैरियट से जो है उनका रात का डिनर हो रहा है? कोई इस तरह की फैसिलिटीज है तो आवाम को भी बताया जाए। लेकिन मैंने आपको कहा ना कि बातों में क्या है, बातों में आप कुछ भी कह सकते हैं। इस टाइम देखा जाए तो सरफराज बुगटी साहब ने जो है बड़ी अजीब बात की है कि इमरान खान साहब को जो है वो सहूलतें दी जा रही हैं जो जिसका आवाम तस्वुर भी नहीं कर सकती। अच्छा, पहले तो सरफराज बुगटी साहब को चाहिए कि उस जो सहूलतें दी जा रही हैं उसके बारे में भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लें ताकि अवाम को पता लग सके कि इमरान खान साहब जो हैं वो उनको 3 बेड 2 बेड जो है उनको दिया हुआ है, कुशन दिया हुआ है, टीवी अंदर लगा के दिया हुआ है, इंटरनेट की सहूलत उनको मैसर है, और उनको जो है कंप्यूटर भी आपने दे दी है, लैपटॉप उनको मुहैया हुआ है। मतलब कहने का मकसद ही कि एक पूरा वीआईपी जो है उनको उनके लिए जो है वो रूम बना दिया है। अगर ऐसी कोई सहूलत है तो सरफराज बुगटी साहब को चाहिए कि वो अवाम में बताया। अच्छा, फिर सरफराज बुगटी साहब को चाहिए था कि अवाम में जो है सारा कुछ जो है एक्सप्लेन करे कि इमरान खान साहब को जो है ये सहूलतें मुयसर हैं और ये सहूलतें जो है उनको दी गई हैं। अच्छा, यहाँ पे देखा जाए तो सबसे पहले बात की जाए, यहाँ पे जोर लगा के अदालतों की तरफ से जो है वो इमरान खान साहब को जो है सहूलत दी गई है। इमरान खान साहब को जो है किसी किस्म की वीआईपी सहूलत जो है मुयसर नहीं है। अगर वीआईपी मुयसर होती तो शायद जो है वो जितने भी इमरान खान साहब की जो लीगल टीम थी वो अदालतों के पास बार बार जाकर ये दरख्वास्त ना जमा करवाती
کہ عمران خان صاحب کو تمام سہولتیں دی جائیں جو ایک سابق وزیر اعظم کو دی جاتی ہیں۔ نواز شریف پر زیادہ تر بے بنیاد مقدمات بنائے گئے، ہمارے لیے سب برابر ہیں، بلاول اور نواز دونوں قابل احترام ہیں۔ اچھا یہاں پہ صرف آپ یہ دیکھ لیں، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اس ٹائم شکلیں صرف بدلی ہیں لیکن کام اسی طرح کے چل رہے ہیں جو شہباز شریف صاحب کے دور حکومت میں چلتے تھے پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ اور یہاں پہ جو ہے وہ نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی صاحب کا کیا حق بنتا ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کے حق میں بیان دے کہ ان پہ جو مقدمات بنائے گئے ہیں وہ جو ہے وہ بے بنیاد ہیں۔ اچھا یہاں پہ جو ہے ایک چیز سمجھنے والی ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب پہ ابھی تک کسی قسم کا کوئی بھی الزام ثابت نہیں ہو سکا اور وہ ابھی تک جو ہے وہ ملزم ہیں اور وہ ابھی تک جو ہے وہ جیل کے پیچھے ہیں، لیکن وہ لاڈلے ہو گئے سرفراز بگٹی صاحب کے بقول۔ اور یہاں پہ دیکھا جائے تو نواز شریف صاحب جو ہے مجرم ہونے کے بعد بھی جیل سے باہر ہیں، الیکشن کی تیاریاں کر رہے ہیں، دوسری سیاسی جماعتوں سے جو ہے ملاقاتیں ہو رہے ہیں، مریم قیام ہو رہے ہیں، ویڈیوز بن رہی ہیں، لیکن جو ہے وہ لاڈلے صرف اور صرف جو ہے عمران خان صاحب ہیں۔ اچھا بڑی عجیب بات ہے، مجھے لاڈلے کا جو ہے وہ مجھے تو نہیں پتا، شاید لاڈلے کو جو ہے وہ جیل کے پیچھے رکھا جاتا ہے اور جو لاڈلا نہیں ہوتا اس کو شاید جیل سے باہر رکھا جاتا ہے۔ شاید سرفراز بگٹی صاحب جو ہیں وہ عوام کو پاگل سمجھتے ہیں کہ جس طرح نواز شریف صاحب کو لایا گیا، جس طرح جو تھا وہ جو درخواستیں جمع کی گئیں اور جس طرح جو ہے اب عدالتوں کی طرف سے ریلیف مل رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ تو سرفراز بگٹی صاحب کو چاہیے تھا کہ اگر وہ کوئی بھی بیان جاری کر رہے تھے تو کم از کم سوچ تو لیتے کہ اس ٹائم جو ہے وہ مجرم جیل سے باہر ہے اور ملزم جیل کے اندر ہے۔ اور اس کے بعد ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر صاحب کے حوالے سے۔ اسد کیسر صاحب کا کہنا تھا کہ الیکشن کے لیے موجودہ ماحول آزاد اور شفاف نہیں۔ تو یہ تو بات آپ نے ٹھیک کی کیونکہ آج جب وزیر داخلہ کا جو بیان آیا اس کی وجہ سے جو ہے یہ اس چیز نے کلیئر کر دی ہے اس چیز کو کہ جو ماحول ہے وہ الیکشن کے لیے آزاد نہیں ہے اور نہ ہی شفاف نظر آتا ہے، کیونکہ وزیر داخلہ نے جو ہے وہ اس چیز کو کلیئر کر دی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ لاڈلے ہیں، نواز شریف صاحب پہ جو مقدمات بنائے گئے وہ بے بنیاد بنائے گئے۔ تو ان بیانات نے جو ہے اس چیز کو کلیئر کر دی ہے کہ جو ہے وہ یہ ماحول جو ہے یہ الیکشن کے حوالے سے نہ ہی آزاد ہے اور نہ ہی اس ماحول میں صاف شفاف الیکشن ہو سکتے ہیں۔ اور مزید ان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون پی ٹی آئی پر ظلم کر رہی ہے۔ اچھا اسد کیسر صاحب نے تو یہ بات تو کر دی لیکن میں نے بھی آپ کو یہ بات کی تھی کہ اس ٹائم جو ہے وہ چہرے بدلے ہیں لیکن کام اسی طرح کے چل رہے ہیں اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ دیکھا جائے تو جو 16 مہینے کی شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو کس طرح جو ہے وہ دبایا جا رہا تھا، کس طرح مقدمات بنائے جا رہے تھے۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ نگران جو تھی وہ سیٹ اپ آیا، انہوں نے کس طرح کے مقدمے بنائے، کس طرح کی جو تھے وہ حرکتیں چل رہی ہیں، تو وہ سب کے سامنے ہیں۔ اور اسد کیسر صاحب نے بالکل ٹھیک ہے کہ اگر اس ماحول میں الیکشن ہوتے ہیں تو کیا گارنٹی یہ کہ وہ صاف اور شفاف ہوں گے اور آزاد الیکشن ہوں گے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ انٹر پارٹی انتخابات کا معاملہ لیگل ٹیم دیکھ رہی ہے اور یہ بات بھی ٹھیک ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ روز جو تھا وہ الیکشن کمیشن نے کس قسم کے بیانات دیے اور انہوں نے کہا کہ جو آپ نے پی ٹی آئی میں انٹر پارٹی انتخابات کروائے ہیں اس کو جو ہے آپ نے 20 دن کے اندر دوبارہ کروانے ہیں اور اگر نہ کروائے تو آپ کے خلاف کارروائی ہوگی، شاید آپ سے جو ہے یہ انتخابی نشان لے لیا جائے یا آپ کی پارٹی کو جو ہے بین کر دیا جائے۔ اور مزے کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ میرے خیال میں الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کے انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق جو ہے کافی انٹرسٹ ہے، کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ ایک کرائٹیریا جو ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے علیحدہ رکھا ہوا ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون اور دوسری سیاسی جماعتوں کے لیے جو ہے وہ علیحدہ رکھا ہوا ہے۔ اب مسئلہ یہ کہ یہاں پہ دیکھا جائے تو اس پارٹی میں رہ کون گیا ہے۔ اب شاید کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ہمارے سامنے جو رسیدیں آئیں یا جو لسٹ آئے کہ جس میں بتایا جائے کہ جو انٹر پارٹی انتخابات کے حوالے سے جو انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں وہ یہ لوگ لے رہے ہیں اور شاید یہ لسٹ جو ہے آگے پرووائڈ ہو رہی ہو تاکہ بتایا جائے کہ ابھی تک جو ہیں یہ لوگ جو ہیں یہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف سے جڑے ہوئے ہیں، تو کوشش کی جائے کہ ان کو اٹھایا جائے اور ان کو توڑا جائے۔ تو خیر میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ تو ان کی لیگل ٹیم ہے، دیکھ رہی ہے اس چیز کو کہ کیا کرنا چاہیے، لیکن جو تھا وہ گوہر ایوب صاحب نے جو ہے وہ ہائی کورٹ میں جانے کا فیصلہ کیا ہے، عدالتوں کا جو ہے رخ کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ اگر ایک پارٹی کے انتخابات ہو چکے ہیں تو الیکشن کمیشن جو ہے کیوں دوبارہ چاہ رہا ہے کہ ہم دوبارہ سے انٹر پارٹی انتخابات کریں، کیا وہ انٹر پارٹی انتخابات سے جو ہے وہ ان کو اختلاف ہے۔
اچھا، اسد کیسر صاحب نے جو ہے یہ لاسٹ جو بات کی ہے یہ بات کافی انٹرسٹنگ کی ہے. ان کا کہنا تھا کہ عمران خان ہے تو پاکستان تحریک انصاف ہے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ کبھی بھی سروے کریں گے جس بھی حلقے کا، وہاں پہ آپ دیکھیں گے جہاں پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا سپورٹر ہوگا وہ یہ بات کرے گا کہ اگر عمران خان صاحب یہاں پہ اینٹ بھی کو بھی جو ہے وہ اگر ٹکٹ دیتے ہیں تو یہاں کی عوام جو ہے اس اینٹ کو ووٹ دے گی. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جو پارٹی ہے وہ عمران خان صاحب کے نام سے جانی جاتی ہے، اور اسی لیے جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پارٹی میں صرف اور صرف عمران خان صاحب کا نام رہے، باقی کسی کا بھی نہ رہے. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس پارٹی کے چیئرمین تھے، پارٹی کے چیئرمین ہیں اور رہیں گے. یہ اسد کیسر صاحب کا کہنا تھا.